به أولي الفضل والكمال أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني فكان معي في الجنة اور کما قال النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آمنت باللہ صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم الامین المتین المعین المبین ونحن على ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والذاکرین والآمنین والحمد للہ رب العالمین بعد توحید کے متوالو شمع رسالت کے پروانو اولیاء امت کے جانثاروں غوث و خواجہ کے دیوانوں بزرگ و دوستوں محترم ساتھیوں عزیز بچوں خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے ابھی آپ حضرات کے سامنے کلام پاک کی ایک انتہائی مشہور و معروف اور مبارک و مسعود آیت کریمہ کی تلاوت کر کے اپنے آپ کو آپ حضرات کو مشرف کیا اس آیت پاک کی روشنی میں کچھ سننے اور سنانے سے قبل سبھی حضرات آئیے عقیدت و محبت کے ساتھ بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرتے ہیں جھوم کر پڑے اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا شفینا مولانا محمد بن جود والکرم منبر العلم والحجم والحکم وعلى آلہ وبارک وسلم صلو علیہ صلاة وسلام علیک یا رسول اللہ صلاة وسلام علیک یا حبیب اللہ یا نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑا جی لگا کر آپ حضرات نے درود پاک پڑھنے کی کوشش کی ہے اور طبیعت سے جھوم کر مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر عالم تصور میں اپنے انگوٹھوں کو چوم کر مصطفیٰ جان رحمت کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کیا ہے اب میں چاہتا ہوں کہ ایک مرتبہ سبھی حضرات اپنے سروں سے گناہوں کا بوجھ دور کرنے کے لیے اپنی عمر میں صحت و سلامتی میں روزی میں روزگار میں کمائی میں کاروبار میں مکان دکان میں دھن دولت میں آل و اولاد میں زمین و جائیداد میں برکتیں حاصل کرنے کے لیے اپنا دینی ملی قومی مذہبی اسلامی حقانی قرآنی عرفانی ایمانی اور جنتی کلمہ مچل کے پڑھ لیں ذرا بلند آواز سے پڑھیے تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے پیارے دیوانوں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چاہنے والوں بہت دنوں بعد ایک مرتبہ پھر عشق مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مقدس محفل میں اور ذکر مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی باوقار مجلس میں ہماری اور آپ کی ملاقات ہو رہی ہے شاعر نے لکھا ہے اس رات کے بدلے کوئی رات نہ ہوگی اس بات کے بدلے کوئی بات نہ ہوگی ملنے کو تو ہم تم سو بار ملیں گے یہ محفل یہ مجلس ایسی ملاقات نہ ہوگی عشق مصطفیٰ کی محفل میں نصیب والوں کی ملاقات ہوتی ہے اور ذکر مصطفیٰ کی محفل میں تقدیر والوں کی ملاقات ہوتی ہے ہماری اور آپ کی یہ ملاقات سلامت رہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں خلاقی کائنات اس محفل پاک کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول یہ سمشرف فرمائے علی جناب محمد عبدالسلام عرف بٹوہی صاحب نے جو اپنی پیاری صاحبزادی اور لڑکی کی شادی کے موقع پر آج کی اس محفل پاک کو منعقد کیا ہے مولا جس بچی کی شادی ہونے جا رہی ہے اس کی عمر میں برکتیں عطا فرما انہیں صحت و سلامتی عطا فرما اور اس بچی کے قدم کو سسرال کے ہر فرد کے لیے باعث رحمت و برکت بنا دے اس بچی کی محبت عقیدت کو سسرال کے ہر فرد کے دلوں میں جاگزی فرما دے اب آپ لوگوں کے لیے دعائیں کرنے جا رہا ہوں یا اللہ آج کی اس رات میں نور کی برسات میں عقیدت کے لمحات میں محبت کے جذبات میں محفل شہنشاہ کائنات میں سرزمین سوگا نکاس پر جتنے سنی مسلمان عقیدت و محبت کے ساتھ بیٹھ کر تیرا اور تیرے پیارے حبیب کا ذکر جمیل سن رہے ہیں اس محفل پاک میں بیٹھنے کی برکت سے کل بروز قیامت سب کو جنت میں بیٹھنے کی توفیق عطا فرما مصطفیٰ جان رحمت کے پیارے دیوانوں اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جب کوئی بندہ تمہارے لیے دعا کرے تو تم اس کی دعاؤں کو سن کر کے آمین کہہ دیا کرو آمین کا مطلب ہوتا ہے اللہ تو قبول فرما لے آمین کا مطلب ہوتا ہے یا اللہ دعا کرنے والے کی دعا کو کامیاب فرما دے آمین کا مطلب ہوتا ہے یا اللہ دعا کرنے والے کی دلی تمنا کو بامراد بنا دے حدیث شریف میں آیا ہے کہ جب کوئی بندہ مومن کسی کے لیے دعا کرتا ہے تو اس کی دعا کو سن کر تم ہی نہیں بلکہ اللہ کے فرشتے بھی آمین کہتے ہیں جب اللہ کے فرشتے دعاؤں
کو سن کر آمین کہتے ہیں تو تمہیں بھی آمین کہنا چاہیے. ادھر اللہ کے فرشتے آمین کہتے ہیں, ادھر تم آمین کہو. آقا فرماتے ہیں موافقہ تامین ہوں تامین الملائکت غفر لہ ما تقدم من ذنبہ. جس مسلمان کا آمین کہنا اللہ کے فرشتوں کے آمین کہنے سے ٹکرا جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آمین کہنے والے مسلمان کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. اس لیے دعاؤں کو سن کر کے آمین اپنی زبان پر آمین کا لفظ لے آنا چاہیے تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ آمین کہنے والے کے گناہوں کی مغفرت فرما دے. 5 سے 7 منٹ آپ مجھے سنبھالنے کی کوشش کریں, انشاءاللہ تقریر کے اختتام تک میں آپ حضرات کو سنبھالتا رہوں گا. 4 مصرے آپ کے حوالے, آپ کی طرف سے سبحان اللہ کی صدا میرے حوالے. میں نے شروع میں درود پڑھنے کا ذکر آپ کے سامنے کیا ہے, بہت پہلے کسی شاعر نے کہا تھا ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد. ذرا مچل کے کہہ دیجئے سبحان اللہ. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں سبحان اللہ ہے تملؤ نصف المیزان والحمد للہ ہے تملؤ ما بین السماوات والارض, کہ جب بندہ مومن ایک مرتبہ محبت سے سبحان اللہ کہتا ہے تو سبحان اللہ کہنے کی برکت سے سبحان اللہ کہنے والے کے عمل کے ترازو کا آدھا حصہ اللہ تبارک و تعالیٰ بھر دیا کرتا ہے, اور جب بندہ مومن ایک مرتبہ الحمد للہ محبت سے کہتا ہے تو الحمد للہ کی برکتوں سے آسمان اور زمین کے درمیان جتنا خالی حصہ ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ الحمد للہ کی برکتوں سے ان تمام خالی حصوں کو مالا مال کر دیا کرتا ہے. تو جب اللہ آسمان زمین کے درمیان خالی حصوں کو برکتوں سے مالا مال کرتا ہے تو کیا الحمد للہ کہنے والے کے سینے کو مالا مال نہیں کرے گا؟ الحمد للہ کہنے والے کے دل کو مالا مال نہ کرے گا؟ الحمد للہ کہنے والے کے ذہن و فکر کو مالا مال نہیں کرے گا؟ میرا ایمان بولتا ہے عشق مصطفیٰ کی محفل میں جو آدمی عقیدت و محبت کے ساتھ بیٹھتا ہے وہ اپنے نبی کا سچا غلام ہوتا ہے. اور برکاتی جملہ دے رہا ہے, دل کی تختی پر نوٹ کرنے کی کوشش کیجئے گا کہ جو اپنے نبی کا سچا غلام ہوتا ہے اس کے لب پہ درود و سلام ہوتا ہے, اس کے سینے میں مصطفیٰ کا احترام ہوتا ہے, اس کے دل میں اپنے مذہب کا پیغام ہوتا ہے, دنیا میں وہ آدمی نیک نام ہوتا ہے, مرنے کے بعد اس کو قبر میں آرام ہوتا ہے, اور کل قیامت کے دن ایسے مسلمان کا جنت میں سب سے اعلیٰ مقام ہوتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں. یا رسول اللہ پائندہ زندہ باد پائندہ باد. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوان و شاعر نے لکھا تھا ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد, تعویذ ہر بلا ہے صلی علی محمد, جنت مقام ہوگا دوزخ حرام ہوگا, ارے جو پڑھ کے مر گیا ہے صلی علی محمد. بلکہ مصطفیٰ جان رحمت کے پیارے دیوانوں, آدمی آج دعا کرتا ہے اپنی روزی میں برکت کے لیے, آدمی دعا کرتا ہے اپنے بچوں کی کامیابی کے لیے, آدمی دعا کرتا ہے اپنی دکان کی برکت کے لیے, آدمی دعا کرتا ہے اپنے مکانوں میں برکت کے لیے, اور جب اس کی دعا کامیاب نہیں ہوتی ہے, اس کی دعا مقبول نہیں ہوتی ہے تو آدمی شکایت کرتا ہے کہ دعائیں ہم کرتے ہیں ہماری دعائیں مقبول نہیں ہوتی ہے, ہاتھ ہم اٹھاتے ہیں ہمارا ہاتھ اٹھانا اللہ کو مقبول نہیں ہوتا ہے, دعائیں اپنے زبان پر لاتے ہیں اللہ ہماری دعاؤں کو قبول نہیں فرماتا ہے. آخر کیا وجہ ہے کہ اللہ انسان کی دعاؤں کو قبول کیوں نہیں فرماتا؟ تو سنیے مصطفیٰ جان رحمت کی حدیث پاک ہے, اللہ کے پیارے رسول کا فرمان ہے الدعاء معلق بین السماء والارض. اے لوگو تم جو کچھ بھی دعا کرتے ہو, چاہے اپنی کامیابی کے لیے دعا کرو, اپنے بچوں کی کامیابی کے لیے دعا کرو, اپنے مکان و دکان کی برکت کے لیے دعا کرو, اپنی روزی روزگار کے لیے برکت کی دعا کرو, اپنی کمائی کاروبار میں برکت کے لیے دعا کرو. آقا فرماتے ہیں جو کچھ بھی تم دعائیں کرتے ہو وہ دعائیں آسمان اور زمین کے درمیان جا کر لٹک جایا کرتی ہے, اللہ کی بارگاہ میں نہیں پہنچتی, اللہ کی بارگاہ میں حاضری نہیں دیتی, اللہ کی بارگاہ میں شرف یاب نہیں ہوتی. مصطفیٰ جان رحمت سے پوچھا گیا یا رسول اللہ کس انداز میں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ کی بارگاہ میں پہنچ جائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ دعا کو قبول فرما لے؟ آقا فرماتے ہیں جب بندہ مومن مجھ پر درود پڑھ کر دعا کرنا شروع کرتا ہے اور دعا ختم کرنے سے پہلے مجھ پر درود پڑھ لیا کرتا ہے, نبی فرماتے ہیں درود پاک کی برکت سے ایسے مسلمان کی دعا اللہ کی بارگاہ میں پہنچ جایا کرتی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس مسلمان کی دعا کو قبول فرماتا ہے اور دعا کرنے والے کے خالی دامن کو اپنے کرم سے مالا مال کر دیتا ہے.
اللہ سبحان اللہ یا رسول اللہ پائندہ باد زندہ باد پائندہ باد اللہ اکبر ماشاءاللہ دیکھیں ہمارے موتی گیر پرسہ والے بھائی صاحب ایک دو مرتبہ موتی گیر پرسہ پروگرام میں میں گیا تو کہا کہ آپ کی تقریر میں وہیں پہ سنا تھا ہم نے سنا ہے کہ سوگا نکاس کے سرزمین پہ آپ آ رہے ہیں تو صرف آپ کی تقریر سننے کی نیت سے ہم یہاں پر آ گئے ہیں آتے ہی انہوں نے ہم سے کہا ہے میں نے کہا انشاءاللہ ٹائم ملا تو ضرور میں آپ کو اپنی تقریر سناؤں گا داغ میرے بھی دل کا دھل گیا ہے شکر کرو کہ ایک پچس ٹکیا سے میرا بھی کھاتا کھل گیا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں آپ مجھ کو سنبھالنے کی کوشش کرو جب دل مچل جائے تو سبحان اللہ کہہ دیا کرو طبیعت میں گرماہٹ پیدا ہو جائے تو الحمدللہ کہہ دیا کرو اور دل بانگ بانگ ہو جائے تو یا رسول اللہ کا کبھی کبھی درمیان میں نعرہ لگا دیا کرو اس لیے کہ یا رسول اللہ کا نعرہ کوئی نیا نعرہ نہیں ہے یا رسول اللہ تو ہم سے پہلے علماء نے کہا تھا فضلاء نے کہا تھا خطباء نے کہا تھا شعراء نے کہا تھا ادباء نے کہا تھا نقباء نے کہا تھا اولیاء نے کہا تھا اصفیاء نے کہا تھا بلکہ یا رسول اللہ تو اجمیر کے غریب نواز نے کہا ہے یا رسول اللہ تو بغداد کے غوث اعظم نے کہا ہے یا رسول اللہ تو کلیر کے صادری پیا کلیری نے کہا ہے یا رسول اللہ تو کچوچا کے مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے کہا ہے یا رسول اللہ تو دلی کے مہرولی کی سرزمین پر سرکار خواجہ قطب الدین بختیار کاکی نے کہا ہے یا رسول اللہ تو امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمان نے کہا ہے اور اوپر چلے جائیے تو آپ کو پتا چلے گا کہ یا رسول اللہ تو تابعین نے کہا ہے یا رسول اللہ تو تبع تابعین نے کہا ہے یا رسول اللہ تو صحابہ کرام نے کہا ہے یا رسول اللہ کا نعرہ تو صدیق اکبر نے لگایا ہے یا رسول اللہ تو فاروق اعظم نے کہا ہے یا رسول اللہ تو عثمان غنی نے کہا ہے یا رسول اللہ تو مولا علی نے کہا ہے یا رسول اللہ تو طلحہ سعید نے کہا ہے یا رسول اللہ تو سعد زبیر نے کہا ہے یا رسول اللہ تو انس بن مالک نے کہا ہے یا رسول اللہ تو حضرت بلال نے کہا ہے اس لیے جب سنی مسلمان میلاد پاک کی محفل میں بیٹھتا ہے اور سنی مسلمان کا دل مچلتا ہے تو سینہ ٹھوک کر سنی مسلمان کہتا ہے ارے یا رسول اللہ کے نعرے سے ہم کو پیار ہے یا رسول اللہ کے نعرے سے ہم کو پیار ہے جس نے یہ نعرہ لگایا اس کا بیڑا پار ہے اللہ پائندہ باد زندہ باد مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں اب آپ اپنے ذہن و دماغ کو قریب کرو ٹھنڈی کا موسم ہے وقت کا خیال کیا جائے گا وقت پر اس پروگرام کو ختم کر دیا جائے گا علی جناب عبدالسلام آج کے جشن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو منعقد کیا ہے محبت کرنا بیٹی سے پیار کرنا خیال کرنا بیٹی کی راحت کا خیال کرنا اور بیٹی کے سکون و چین کا خیال کرنا تو مصطفیٰ جان رحمت کے گھر کی سنت کا نام ہے سرکار نے بیٹی سے محبت کی ہے سرکار نے بیٹی سے محبت کرنے کا حکم دیا ہے بلکہ برکاتی پورے دعوے کے ساتھ اپنے مطالعے کی روشنی میں کہتا ہے جس مسلمان کی شادی ہوتی ہے شادی ہونے کے بعد جب اس کی بیوی کے بطن سے اس کی بیوی کے پیٹ سے اس کے گھر میں سب سے پہلے بیٹی پیدا ہوتی ہے تو اللہ تبارک وتعالیٰ اس بیٹی کے پیدا ہونے کی وجہ سے اس مسلمان کی طرف سے مسلمان کے گھرانے کی سنت کو ادا کر دیا ہے کہ ہمارے نبی کے گھر میں سب سے پہلے بیٹی پیدا سرکار کے گھر میں سب سے پہلے بیٹی اگر رسول اللہ چاہتے اپنی ہاتھ کو دعا کے لیے اٹھا دیتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نبی کے گھر میں سب سے پہلے بیٹا پیدا بیٹا بھیج دیتا لیکن نہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی تمنا تھی کہ میرے گھر میں سب سے پہلے بیٹی آئے آقا کی بھی چاہت تھی کہ میرے گھر میں سب سے پہلے بیٹی آئے نبی کی بھی آرزو تھی کہ میرے گھر میں سب سے پہلے بیٹی آئے تاکہ دنیا والوں کو پیغام جائے آمنا کیلار کے گھر میں پیدا ہونے والا بچہ کریم لڑکا نہیں ہے بلکہ مصطفیٰ جان رحمت کا گھر میں جو بچہ پیدا ہوا ہے وہ بیٹی کی شکل میں بچہ آیا ہے نبی کے گھر میں بیٹی کی پیدائش ہوئی ہے اس لیے دنیا میں کسی مسلمان کے گھر میں اگر بیٹی کی پیدائش ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس بیٹی کی وجہ سے اس مسلمان کے لیے رزق کے دروازے کو کشادہ فرماتا ہے